आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल कुछ अनकही। अगर आपको हमारी एपिसोड अच्छी लगे तो हमारे चैनल ड्रामा हब को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को प्रेस कर दें। जो भी नई वीडियो है सबसे पहले आप तक पहुंचे, आप इसको वॉच एंड लिस्टन करते रहें। आलिया जो होती है खूब हंस रही होती है क्योंकि उसकी फूफो को उसका आशिक यानी कि उसका खामन जो होता है फूल भिजवा देता है। पहले तो वो उससे नाराज़ होती, कहती कोई भी चीज़ वसूल नहीं करूँगी, ना ही उसके पास जाऊँगी और ना ही उसके साथ रहूँगी। तो बाद में वो वसूल भी कर लेती है क्योंकि नौकरानी जो होती है वो ला कर दे देती है। कहती बेगम ये आपके फूल आए हैं, किसी इस नामी शख्स ने भेजे हैं, तो आप ये चेक कर लें। तो जब ये सुनती है तो आलिया देखती है, आलिया खुश होती है और हंसना शुरू कर देती है। ठीक है, आलिया की माँ पहले तो कमरे में बंद होती है, बाद में खाने के टेबल पे आ जाती है जहाँ वो सब लोग खाना खा रहे होते हैं। और वो बहुत ज़्यादा पहले तो नाराज़ रहती है, बाद में खुश हो जाती है क्योंकि ज़ाहिर सी बात है खुश होना ही बनता है और उसके अलावा कुछ भी नहीं होता। बस कुछ हालात और वाक़यात ही ऐसे होते हैं जिसकी वजह से वो नाराज़ हो जाती है और बाद में खुद ब खुद ही खुश होकर आ जाती है। पहले तो सारे लोग तरले करते हैं लेकिन बाद में वो आप खुद ही आती है। अपने खामन के साथ बहुत ज़्यादा लड़ती झगड़ती रहती है, बस अपने ही कामों में मसरूफ़ होता है। इसका खामन भी इसकी वजह से बड़ा परेशान होता है। इनकी अपनी परेशानियाँ नहीं ख़त्म होती, इसने और किसी की क्या ख़त्म करनी है। ये लोग अपने ही मसले मसाइल में उलझे होते हैं। ठीक है, दूसरी तरफ आलिया की माँ जो होती है ना वो अंदर होती है। वो यही कह रही होती है कि मैं बाहर नहीं आऊँगी और ना ही तुमसे कोई बात करूँगी। ठीक है, तुम्हारे लिए भी यही बेहतर है। ठीक है, आलिया और सब लोग खाना खा रहे होते हैं। आलिया की फूफो भी बैठी होती है। आलिया की फूफो को अभी और इंटरेस्टिंग होने वाला होता है क्योंकि एक नई जो है ना वो आने वाला होता है मोड़। ठीक है, बाकी आलिया की सिस्टर शूटिंग पे जा रही होती है, उन्होंने समुंदर के ऊपर शूटिंग का प्लान बनाया होता है। वहाँ पे शूटिंग पे जा रही होती है, उनकी गाड़ी वहाँ पे पहुँच जाती है, सारे लोग सवार होते हैं, आलिया की सिस्टर भी सवार होती है उसी में और वो लोग शूटिंग पे जा रहे होते हैं। उसके फ्रेंड्स जो होते हैं ना वो भी एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मजाक और हंसी मजाक करते हैं। ज़ाहिर सी बात है दोस्तों के दरमियान ऐसा सब कुछ चलता है और अगर ऐसा ना हो तो फिर बात ही अधूरी रह जाती है। सभी के बीच बहुत ज़्यादा मजाक होता है और वो मजाक करते हुए रहते हैं। फाइनली आलिया की माँ जो होती है ना वो दरवाज़ा खोल ही लेती है क्योंकि उसका वालिद जो होता है ना बाहर लेटा होता है और ठिठर रहा होता है क्योंकि हल्की हल्की सर्दी भी होती है रात को। इसी वजह से वो बाहर होता है। जब वो देखता है कि उसकी बेगम आकर उसके पास बैठ जाती है तो वो खुश हो जाता है कि मेरी बेगम को मेरा एहसास तो हुआ, शर्मा बेगम को। ठीक है, तो वो जब आती है तो आकर कहता है शर्मा तुम आ गई हो। तो शर्मा जी आगे से मुंह बनाया होता है शर्मा ने। शर्मा भी बस शर्मा ही होती है, आकर मोहब्बत और इश्क की बातें करने लगती है शर्मा उसके साथ, अपने खामन के साथ। उसका खामन जो होता है वो और ज़्यादा खुश हो जाता है क्योंकि उसकी बीवी जो है उसके साथ नाराज़ नहीं होती है वो। ठीक है, अब खुश मूड में होती है। पहले तो वो बड़े मज़े से लेटी रहती है अकेली। ठीक है, उसका वह खामन जो होता है बाहर यानी कि आलिया का वालिद बाहर लेटा होता है। उसकी सिस्टर जो होती है वो भी होती है, वो आकर अपने पानी को वालिद को पानी पिलाती है। आलिया की फूफो जो होती है ना वो भी पास खड़ी होती है। आलिया की फूफो को पता नहीं क्या चाहिए। ये लोग शूटिंग कर रहे होते हैं, आलिया की सिस्टर भी वहाँ पे होती है, कैप पहनी होती है सर पे, वो भी वहाँ पे होती है। शूटिंग करते हैं, बस कुछ ड्रामे के सीन्स वगैरह को शूट करते हैं और खूब इंजॉय करते हैं। साले समुंदर पे उन्होंने लोकेशन ढूंढी होती है जहाँ पे जाके ये शूटिंग का सिलसिला जो है वो अपना चालू करते हैं और शूटिंग का काम जो है वो जारी सारी करते हैं। आलिया का वालिद भी हंस रहा होता है और आलिया को इस बात की हंसी हो रही होती है क्योंकि उसकी फूफो को उसका आशिक यानी कि खामद वो दे के जाता है फूल। तो आलिया उसकी फूफो नाराज़ होकर इधर अपने घर आलिया के घर आई होती है। इसी वजह से वो फूल देकर जाता है कि मान जाएगी। दूसरी तरफ शूटिंग के भी मज़े लिए जाते हैं। आलिया की सिस्टर भी साथ ही होती है उनकी। आलिया ऑफिस में जाती है तो एडवोकेट जो होता है ना, आलिया के बॉस का वकील जो होता है ना यानी कि उनकी कंपनी का वकील, वो केस हार जाता है और उसकी खूब पिटाई होने वाली होती है। और वो पहले आलिया उसको रास्ते में मिल जाती है। आलिया उसे घर भेज देती, कहती बॉस को मैं खुद ही हैंडल करूँगी, तुम यहाँ से चले जाओ क्योंकि तुम्हारा अब कोई मसला नहीं है, बॉस जाने तो मैं जाने, तुम यहाँ से निकलो। उसका बॉस जो होता है वो चला जाता है। आलिया नौकरानी जो होती है ना वो आकर कहती है कि भाभी ये आपके फूल आए हैं। ठीक है, तो आलिया की फूफो जो होती है फूल रिसीव करती, कहती किसने दिए, तो वो कहती है कि बस आपको एक बंदे का नाम बताती हूँ उसने दिए हैं। ठीक है, उसके खामन का नाम बता देती है आलिया अपना, आलिया के फूफो के। तो वो बड़ी ना चौंक सी जाती है कि पता नहीं ये किसने क्यों भेज दिया। जब उसे पता चलता है कि उसके खामन ने भिजवाए हैं यानी कि वो तो उससे नाराज़ होती है, कहती चलो मैं इसका इलाज करती हूँ। सलमान जो होता है ना उसकी बॉस उसको बहुत ज़्यादा यानी कि अप्रिशिएट करती है कि कहती तुम केस जीत गए, बहुत अच्छा हुआ। अब आलिया जो होती है अपने बॉस के सामने होती है तो उसका बॉस कहता है कि अब हमें तुम बताओगी कि क्या करना और क्या नहीं, हम तुम्हारे तरीके से हम कंपनी चलाना शुरू कर दें, तुम होती कौन हो मुझे ये सब कुछ बताने वाली। चीखता चिल्लाता है तो आलिया कहती है चीखले चिल्लाने से कुछ नहीं होगा, केस वापस आप जीत नहीं जाएंगे, बस आप हौसला और सुकून रखें, इंशाल्लाह अच्छा ही होगा।
عالیہ تھوڑا درس دیتی ہے اس کو اپنے باس کو، جب اس کے باس کے کھانے میں یعنی کہ دماغ میں جب یہ بات ڈالتی ہے تو پھر اسے پتہ چلتا ہے۔ سلمان کی باس جو ہوتی ہے سلمان کو مبارکباد دے رہی ہوتی ہے، کنگریچولیشن دے رہی ہوتی ہے کہ بہت اچھا ہوا کہ تم کیس جیت گئے ہو۔ سلمان بھی خوش ہوتا ہے۔ عالیہ جو ہوتی ہے اپنے باس کو سمجھا رہی ہوتی ہے کہ ہمارے گھر میں 4 کیسز چل رہے ہیں، تو اگر ہم کیس ہار جائیں یا تاریخ اچھی نہ ہو تو پھر آ کر کیا چیخنا چلانا شروع کر دیں۔ والد صاحب ہوتے ہیں وہ آ کر صبر کر لیتے ہیں، ظاہر سی بات ہے صبر کے علاوہ کچھ نہیں۔ عالیہ کی سسٹر شوٹنگ بھی ہوتی ہے، سارے لوگ انجوائے کر رہے ہوتے ہیں، اس کے اور فرینڈز جو ساتھ ہوتے ہیں وہ لوگ بھی سالے سمندر کے اوپر وہ جاتے ہیں شوٹنگ کے لیے، اسی وجہ سے وہ وہاں پہ انجوائے بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ جگہ کراچی میں واقع ہے۔ تو جب شوٹنگ کی جاتی ہے تو بہت سے اچھے اور رومانٹک سے سین جو ہے نا وہ شوٹ کیے جاتے ہیں، ظاہر سی بات ہے شوٹنگ بھی ایسی اچھی ہوگی تو پھر ہی کچھ نہ کچھ ان کو حاصل ہوگا۔ اب سلمان جو ہوتا ہے وہ صبح رات کا وقت ہوتا ہے، چھت پہ ہوتا ہے، کھانا کھانا ہوتا ہے ابھی اس نے، تو اوپر سے عالیہ جو ہوتی ہے وہ آ جاتی ہے کام سے، ٹھیک ہے۔ جب وہ عالیہ کام سے آتی ہے تو سلمان جو ہوتا ہے چھت سے دیکھ رہا ہوتا ہے اسی کو، اسی وجہ سے اب وہ اسی کی طرف جانے والا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کی ماں کہتی بیٹا کھانا تو کھاتے جاؤ، بیٹے جی کو عالیہ کی پڑ جاتی ہے، کھانا کھاتا ہی نہیں ہے بیٹا، ویسے ہی بھاگ جاتا ہے، عالیہ کو روک کر کھڑا ہو جاتا ہے کہ تم آج اتنی لیٹ آئی ہو، تو عالیہ آگے کہتی ہے کہ تم مجھ سے آج پوچھ رہے ہو، پہلے کبھی نہیں پوچھ سکتے تھے، آج ہی تمہیں ضرورت پڑی۔ عالیہ کا باس جو ہوتا ہے وہ دفتر میں آتا ہے اور عالیہ کو آ کر کہتا ہے کہ تم میرے دفتر میں آؤ، تم نے میٹنگ کیوں رکھی جب میں نے تمہیں منع کیا تھا کہ یہ میٹنگ نہ رکھو، پھر تم نے کیوں میٹنگ رکھی۔ عالیہ جو ہوتی تھوڑی پریشان سی ہو جاتی ہے اور وہ اپنے باس کے پاس دفتر جانا چاہتی ہے۔ عالیہ کا باس جو ہوتا ہے وہ اس کو بلا لیتا ہے اپنے دفتر میں، جب اپنے دفتر میں عالیہ کو بلاتا ہے عالیہ پہنچ جاتی ہے، سوال جواب شروع ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسری طرف اس کی پھوپھو جو ہوتی ہے عالیہ کی، جب اس کو خامد اس کو ملتا ہے تو وہ پھول دیتا ہے، تو عالیہ کی پھوپھو کہتی ہے کہ تم کون ہوتے ہیں مجھے پھول بھیجنے والے، میں نے تمہیں کتنی بار کہا کہ پھول مت بھیجا کرو، ٹھیک ہے۔ عالیہ جو ہوتی ہے وہ اس کو جواب دے کر سلمان کو وہاں سے چلی جاتی ہے، سلمان دیکھتا رہ جاتا ہے کہ یہ کیا ہو گیا میرے ساتھ، ظاہر سی بات ہے کچھ لوگوں کو عشق کھا جاتا ہے۔ سلمان وہاں پہ کھڑا رہتا ہے اور عالیہ جو ہوتی ہے وہ ہو سکتا ہے اپنے کمرے میں بھی پہنچ گئی ہو اور سکون سے بیٹھ بھی گئی ہو جا کر، لیکن سلمان کو کوئی خبر نہیں کیا ہوا اور کیا نہیں۔ بعض عاشق تو ایسے ہوتے ہیں جو بہت دیر تک لیٹے رہتے ہیں، عالیہ کے باس کو عالیہ کی یاد آ رہی ہوتی ہے، کچھ نہ لمحات یاد ہو رہے ہوتے ہیں کہ یار بہت اچھی اور جینیس لڑکی ہے، میں اس کو کیوں چھوڑوں۔ کھانا کھا رہا ہوتا ہے، کھانا چھوڑ کر اس کا نمبر نکالتا ہے عالیہ کا فون کرنے لگتا ہے، لیکن پھر پتہ نہیں دل میں کیا خیال آتا ہے کہ وہ اس کو فون نہیں کرنا چاہتا۔ عالیہ گھر میں ہوتی ہے اور پریشان سی لگ رہی ہوتی ہے تھوڑی، پتہ نہیں اس کو کیا وجہ بنی ہوتی ہے اور کیا نہیں، ظاہر سی بات ہے پریشانی ہوتی ہی کچھ ایسی کہ انسان کی آنکھوں سے آنسو نکل ہی آتے ہیں۔ اپنے والد کی وجہ سے پریشان ہوتی ہے، کھانا کھا رہا ہوتا ہے اس کا والد، تو اس کا والد بھی بڑا پریشان سا رہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ بیٹی ہم تم پہ بوجھ بنے ہیں، ٹھیک ہے، تم کام پہ مت جایا کرو، ٹھیک ہے، ہمیں اچھا نہیں لگتا، تو تم بہت زیادہ محنت کرتی ہو، اللہ تمہیں اس کا اجر ضرور دے گا۔ عالیہ کا والد عالیہ کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہے اور ہاتھ رکھ کر جو ہے نا وہ پیار دیتا ہے اس کو، کیونکہ ظاہر سی بات ہے ایک تو باپ ہوتا ہے اور اوپر سے اتنا اچھا باپ ہوتا ہے، وہ بہت زیادہ محبت کرتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ عالیہ بیٹا تم کام مت کیا کرو، یہ چھوڑ دو، یہ جو باہر بوہر کا کام جو بھی ہے، تو ظاہر سی بات ہے عالیہ کو ابھی تو فی الحال نہیں چھوڑنے پڑیں گے، اگر چھوڑ دیے تو کام کیسے چلے گا۔ عالیہ کا والد اس کو مطمئن کرنے کی کوشش کرتا ہے لیکن فی الحال کوئی بھی مطمئن نہیں ہو سکتا۔ عالیہ کا والد جو ہوتا ہے نا وہ شریف سا انسان ہوتا ہے، بس اسے زمانے کی ان تنگ راہوں نے گھیر لیا ہوتا ہے اور اپنی زندگی بسر کر رہا ہوتا ہے۔ وہ عالیہ کو اپنے ہاتھوں سے نوالے توڑ توڑ کر کھلاتا ہے، ظاہر سی بات ہے ایسے ماں باپ ہی ہوتے ہیں جو اپنی اولاد کو خود کھانا کھلاتے ہیں، سارے کام کرتے ہیں ان کے۔ عالیہ کی ماں جو ہوتی ہے چائے بنا کے لاتی ہے اپنے شوہر کے لیے بھی اور اپنے لیے بھی، دونوں لوگ چائے پینے میں مصروف ہو جاتے ہیں اور چائے ہی ان کی فیوریٹ ہوتی ہے۔ دوسری طرف عالیہ کے دوست جو ہوتے ہیں نا وہ جا رہے ہوتے ہیں تو ان کو چوروں نے لوٹ لیا ہوتا ہے، تو بڑی نا زبردستی کا مظاہرہ کرتی ہے، لڑکی ایک چور کو نیچے سے کھینچ لیتی ہے پیچھے سے اور وہ موٹر سائیکل پہ بیٹھتا بیٹھتا گر جاتا ہے، جیسے وہ نیچے گرتا ہے عالیہ اور وہ پولیس والوں کو بتا دیتی ہے، وہ سب کو پکڑ کر لے جاتے ہیں اور اپریشیٹ کرتے ہیں عالیہ کی دوست کو، کیونکہ اس کے نام یہ سرپرائز جاتا ہے، اس نے یہ سارا کارنامہ سر انجام دیا۔ عالیہ کا باس جو ہوتا ہے نا وہ تھوڑا خوش ہو رہا ہوتا ہے اور لائن بھی مارنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے کہ اور بس مسئلہ یہی ہوتا ہے کہ وہ ابھی فی الحال لائن مارے تو مارے کیسے، پہلے تو وہ ایسے گزر جاتا تھا لیکن اب عالیہ کے کمرے سے ہو کر جاتا تھا اور عالیہ کو کہتا ہے بہت اچھا کام کرتی ہو آپ بہت جینیس ہو۔ عالیہ کی ماں جو ہوتی ہے وہ بیٹھی رہتی ہے، اب بس اس کو عالیہ کے باس کو عالیہ کی خواب و خیال ہی آئے جانے ہیں، ہو سکتا ہے وہ کہیں
لیکن اس کو خواب جو ہے نا وہ عالیہ کے بہت زیادہ آ رہے ہیں کہ پتہ نہیں عالیہ کیا ہے کیا نہیں، اتنا اس میں پتہ نہیں کیا بھرا اور کیا نہیں۔ عالیہ تو ایک اچھی سی ہے، بس یہی بات ہے۔ سلمان وہاں کھڑا کا کھڑا ہی رہ جاتا ہے، کیونکہ عالیہ جو ہوتی ہے اس کی بات بھی ذرا غور سے نہیں سنتی اور وہاں سے نکل جاتی ہے، کیونکہ وہ شام ہو چکی ہوتی ہے اور گھر آئی ہوتی ہے۔ اپنا عالیہ کا والد جو ہوتا ہے وہ بڑا پریشان ہوتا ہے، ظاہر سی بات ہے، اور کچھ بھی نہیں ہوتا اس کے بیٹے میں، کیونکہ اس کی بیٹی جو ہوتی ہے کما کر لاتی ہے، وہ سارے لوگ گھر بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی بھی گھر سے اور کمانے نہیں جاتا، اسی لیے وہ پریشان ہوتے ہیں کہ بیٹی کا سہارا بنے بیٹھے ہیں۔